अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, किताब व हिकमत के प्लेटफार्म पर आपके सामने आपका भाई तबीब कारी अब्दुल मन्नान सैकम हाज़िर खिदमत है। तो भाइयों, एक भाई ने मुझे ये 3-4 दिन हो गए मुझे मैसेज किया था व्हाट्सएप पर कि मेरी खाला जो है उसकी उम्र 70 साल है और उनकी छाती में ब्रेस्ट में कैंसर है, आप इसका कोई इलाज हमें बताएं। तो मेरे भाइयों, सबसे पहली बात यह है, कोई भी बीमारी हो तो उसके लिए हम अल्लाह की तरफ रुजू करें। उसमें आप कोशिश करें कि रात का तिहाई हिस्सा, जो आखिरी हिस्सा होता है, जो फजर की अज़ान से तकरीबन आधा पौना घंटा पहले का 1 घंटे का वक्त होता है, इस वक्त पर उठें, वज़ू करें और 2 रकत नफल पढ़ें। 2 रकत आप ये नमाज तहज्जुद कह लें, वो आप पढ़ें। पढ़ने के बाद आप अल्लाह से दुआ करें, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह मुझे ये बीमारी है, इससे मुझे नजात अता फरमा, क्योंकि बीमारी और शफा अल्लाह की तरफ से है। अगर बीमारी उस अल्लाह ने भेजी है, आप शफा अल्लाह जुल जलाल से मांगें। आगे उसके इलाज की बात है। इलाज की भी अल्लाह से दुआ करें कि या अल्लाह, अगर ये मुझे आपने बीमारी दी है तो इसका इलाज भी अल्लाह तेरे पास है, तो या अल्लाह मुझे इसका इलाज दे, अपनी रहमत से मुझे शफा अता फरमा। अब मेरे भाइयों, मैं नुस्खे की तरफ आता हूँ कि एक बूटी है, उसका नाम है धमासा। ये जो पंसार की दुकानें हैं वहाँ से आपको आम मिल जाएगी, ठीक है ना। इस बूटी का नाम है धमासा। ये आप धमासा लें घर, ये कांटों वाली होती है। तो इसको ला करना, पहले आप इसको साफ़ करें, इसमें कोई तिनके वगैरह, कोई इसमें मट्टी वगैरह या कोई चीज़ है, उसको साफ़ करें। और साफ़ करते अगर इसको चम्मच वगैरह से अलग अलग करें, उंगली से करेंगे तो कांटे आपके यानी हाथ को लग सकते हैं। तो इसको आप जो है ना, पहले धमासा इसको यानी साफ़ कर लेंगे। उसके बाद इसको ज़रा आप धूप में रखें ताकि ये खुश्क हो जाए। खुश्क होने के बाद जो है ना, इसको फिर आप पहले कूटेंगे, फिर आप इसको यानी आपके पास यानी हावन दस्ता है लोहे का, उससे आप इसको कूटें। तो फिर आपके पास अगर मशीन है, ग्राइंडर मशीन है, या जिस तरह घर में हमारे मसाला वगैरह पीसने वाली मशीन है, उससे इसको आप बारीक करेंगे। और इसको बारीक ज़्यादा करना है। बारीक करने के बाद फिर इसको आप पहले जो है ना वो छाननी में छान लें। उसके बाद फिर इसको दोबारा आप कपड़े के अंदर से छान लें। ये इसका बारीक पाउडर निकल आएगा। तो ये छोटा 1 चम्मच जो चाय वाला है, सुबह और शाम खाना खाने के 10-15 मिनट बाद पानी के साथ आप मरीज को दें, ठीक है ना। ये तो है खाने के लिए। अब बात यह है कि अल्लाह ताला मेहरबानी फरमाए कि ये अंदरून आप दें। बैरून अगर ब्रेस्ट पर कोई अगर ज़ख्म वगैरह नहीं है तो आप यही दें, इंशाल्लाह खाने के लिए ठीक हो जाएगा। अगर बैरून यानी ज़ख्म है या दर्द वगैरह तकलीफ़ होती है, तो बैरून जो है ना, आप क्या करें कि आप बेरी के पत्ते लें, कुछ नीम के पत्ते लें, और इसी तरह जो है ना कुछ उसमें मेहंदी के पत्ते डाल लें, और उनको 2-3 किलो पानी के अंदर जो है ना, उनको आप यानी गरम करें। गरम करने के बाद जो है ना, उसमें थोड़ी सी आप हल्दी भी डाल लें। उससे जो है ना आप ज़ख्म को धो सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि ज़ख्म पर लगाने के लिए आप इस तरह करें, ये जो मेहंदी है ना, मेहंदी के पत्ते हो गए थोड़े से, और उसके बाद जो है ना मेहंदी के पत्ते थोड़े से लें और थोड़ी सी कलवंजी लें, और इनको आप जो है ना यानी जैतून के तेल के अंदर जो है ना, इनको आप यानी जला लें, थोड़ा सा ये सुर्ख हो जाए। वो तेल जो है ना, वो उसको आप इसके जो है ना ज़ख्म पर लगाएं ताकि इसका ज़ख्म ठीक हो जाए। उसमें मेहंदी के पत्ते हो गए, और साथ जो है ना कलवंजी इसमें थोड़ी सी डालकर इसको तेल में गरम करें, और फिर वो तेल जो है ना इसमें लगाएं। और साथ एक नुस्खा और खाने वाला समात फरमाएं कि तकरीबन जो है ना 50 ग्राम कलवंजी ले लें, 50 ग्राम हल्दी ले लें,
ٹھیک ہے نا. 50 گرام کلونچی پلس 50 گرام ہلدی لے لیں اور ان کو باریک پیس لیں. ذرا کلونجی جو ہے نا باریک نہیں ہوتی، اس میں تیل سے نکل آتا ہے، جتنی ہو سکے ان کو مکس کر لیں ہلدی کو اور کلونجی کو، اور 500 ایم جی کے جو بڑے کیپسول ہے وہ بھر لیں. ایک صبح اور ایک شام کیپسول جو ہے نا، یا صبح دوپہر شام ایک ایک کیپسول دیں پانی کے ساتھ. تو اللہ سے دعا کریں. اور آخر میں آپ کو میں کینسر کا روحانی علاج بتاتا ہوں کہ جس کو مریض کو کینسر ہے نا، آپ اس کو صبح کی نماز کے بعد اور مغرب کی نماز کے بعد اس کے ساتھ سورہ رحمان لگا دیں. یعنی سورہ الرحمن جو ہے نا، سورہ الرحمن، جیسے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، یہ صورت آپ صبح شام لگائیں، وہ سنیں بھی اور صبح شام خود اس کی تلاوت بھی کریں. اگر وہ خود تلاوت نہیں کر سکتی تو اس کے گھر میں جو بھی ہے اس کے ساتھ موبائل میں یا یعنی ریکارڈنگ میں سورہ رحمان لگائیں، اس کو وہ سنیں اور آپ سورہ رحمان کا اس کو دم کر دیں، ساتھ پانی رکھیں اور پانی کے اوپر سورہ رحمان پڑھ کے آپ صبح شام اس کو دم کر دیں اور وہ پانی اس کو پلائیں. اور اسی طرح ایک دم ہے وہ صبح و نماز کے بعد اور فجر کی نماز کے بعد روزانہ اس کو کریں. اگر روزانہ دم کرنے کا ٹائم نہ ہو تو آپ یہ کریں کہ تہجد کے وقت 2 رکعت نماز پڑھنے کے بعد آپ مسلح پر پانی کی ایک بڑی بوتل رکھیں اور اس میں آپ نے دم کیا کرنا ہے. سب سے پہلے درود شریف پڑھیں نماز 3 مرتبہ، پھر 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 7 مرتبہ آیت الکرسی اور 3 مرتبہ آخر والے قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، 3 مرتبہ یہ پڑھیں اس کے اوپر. پھر اس پر یہ پڑھیں اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک، یہ بھی جو ہے نا 3 مرتبہ پڑھیں. 7 مرتبہ پڑھیں اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیک. تو پھر آخر میں آپ درود شریف جو ہے نا وہ بھی یعنی آپ 3 مرتبہ پڑھ لیں. یہ پڑھ کے آپ پانی کی بوتل کو بھی دم کریں اور جو مریض ہے اس کو بھی آپ پھونک مار دیں. ٹھیک ہے نا. اور جو پھونک مارنے کا سنت طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پھونک کے ساتھ تھوڑا تھوڑا تھونک بھی ہلکی ہلکی ہو. تو اسی طرح مریض کو بھی اور اس کو جو ہے نا پانی کو جو ہے نا وہ دم کر دیں. اور وہ دم کیا ہوا پانی صبح دوپہر شام وہ یعنی اور جو کہ مریضہ ہے وہ اس کو یعنی کوئی بھائی ہے مرد ہے، اگر مرد ہے کوئی بھی، وہ بھی یہی نسخہ استعمال کرے. اگر نعوذ باللہ اللہ محفوظ فرمایا اگر کسی ہمارے بھائی کو ایسی کینسر جیسی بیماری ہے، یہ جتنا علاج میں نے بتایا ہے وہ بھی اسی طرح کرے. اور یہ پانی تھوڑا سا جو ہے نا 2-3 چمچ وہ پی لے اور تھوڑا سا ہاتھ پر ڈالے یا آدھا کپ پی لے اور تھوڑا سا ہاتھ میں ڈال کر اپنے چہرے پر اپنے جو ہے نا سینے پر ایسے مسل لے. ٹھیک ہے نا. یہ روزانہ آپ کریں انشاءاللہ تعالی. پہلے آپ 41 دن مقرر کر کے یہ پابندی کے ساتھ کریں انشاءاللہ. اس کے بعد جو ہے نا تکلیف اگر زیادہ ہے تو 3 ماہ تک کرتے رہیں انشاءاللہ. اللہ ذوالجلال اپنی رحمت سے اس ہماری بہن کو اس بیماری سے نجات عطا فرما دیں گے. اسی طرح کوئی بھی میرا بھائی کوئی میری بہن اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر آزمائش ایسی کوئی بیماری آئی ہے تو یہ علاج جو میں نے بتائے ہیں یہ کریں اور ساتھ یہ دم کریں انشاءاللہ. میرا اللہ تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائے گا. تو میرے جو بھی بھائی بیمار ہیں، کسی قسم کی بھی بیماری ہے، آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر مجھے میسج کریں. سب سے پہلی بات اپنا نام بتائیں اور اپنے علاقہ شہر جو ہے نا اس کا نام بتائیں، پھر اپنی عمر بتائیں، پھر اس کے بعد اپنی بیماری بتائیں. انشاءاللہ تعالیٰ میں اس کا جواب جو ہے نا اپنے چینل پر آپ کو سینڈ کر دوں گا تاکہ جو ہے نا آپ گھر بیٹھے یہ نسخہ جات خود بنائیں اور استعمال کریں. میری کوشش ہے جتنے بیمار ہیں میں ان تک نہیں پہنچ سکتا اور وہ میرے پاس بھی نہیں آ سکتے تو پریشان ہیں. بے شمار معالجوں سے ڈاکٹروں سے ادویات لی ہیں، کھائی بھی ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں ہمیں فائدہ نہیں ہوتا. میں چاہتا ہوں وہ گھر میں بیٹھ کر ہمارے پروگرام کو سنیں اور اس علاج کو اختیار کریں اور اللہ سے شفا حاصل کریں. اللہ تعالیٰ سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے. لا باس طہور انشاءاللہ. سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. تو واٹس ایپ میرا نمبر نوٹ فرمائیں. جو کسی قسم کا علاج پوچھنا چاہتے ہیں اس نمبر پر میرے ساتھ رابطہ کیا کریں. 00966 590 242 972.